बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चंद दिन पहले अहले इल्म की एक महफिल में बैठे हुए एक शख्स ने मगरबी ममालिक के जो बच्चे हैं उनका जिक्र करते हुए कहा कि वहाँ के बच्चे झूठ नहीं बोलते, दयानतदार होते हैं और दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। तो हम ये सोचने पे मजबूर हो गए कि हमारे बच्चे आखिर उनके अंदर ऐसी खसूसियात क्यों नहीं पैदा होती हैं, हमारे बच्चे क्यों झूठ बोलते हैं। यही आज का हमारा मौजू है कि हमारे बच्चे क्यों झूठ बोलते हैं और हमारी जो नौजवान नस्ल है वो क्यों दयानतदारी का अमली मुजाहरा नहीं करती है, वो क्यों दूसरों की मदद करने वाले नहीं होते हैं। हमें ये देखने से पहले इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है कि जितनी तालीमात इस वक्त इस्लाम ने हमें दी हैं वो सारी की सारी तालीमात बजाय इसके कि हम उनका अमली मुजाहरा करते, मगरिबी ममालिक ने उस दीन की तालीमात को अपने ऊपर लागू कर लिया है। न सिर्फ अपने ऊपर बल्कि उन आने वाली नस्लों के ऊपर भी उन्होंने उसको लागू कर लिया है। वो उसका अमली सबूत देने वाले इस वक्त मौजूद हैं। बहुत सारी इस्लाम की बातें जो हमें दीन ने सिखाई हैं वो उन लोगों ने अपना ली हैं और इसी वजह से वो इस वक्त तरक्की की मनाजिल तय कर रहे हैं। जबकि उनके मुकाबले में अगर हम मुसलमान मुल्क ममालिक की बात करें तो वो तालीमात जो हमें अपने दीन ने सिखाई हैं हम उन पर बैन ही अमल नहीं कर रहे। हमें पता तो सब कुछ है, हम जानते तो सब कुछ हैं, हम तबलीग तो सब कुछ करते हैं, हमें सारी चीज़ों का पता भी है, लेकिन हम उसका अमली सबूत नहीं पेश कर रहे। यही एक बेन वजह है जिसकी वजह से हमारी जो कौम है, हमारी जो आने वाली नस्ल है, उनके अंदर ऐसी खसूसियात पैदा नहीं हो रही। इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। हम जब कुरान पाक को खोलते हैं तो हमें ये पता चलता है कि कुरान पाक की सूरत अस्सफ में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि तुम वो क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं हो। और ये बात अल्लाह ताला को बहुत नापसंद है, अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब है। अल्लाह ताला ने अपने कुरान पाक में इस बात का इरशाद फरमाकर हमें ये चीज़ें बता दी कि हम जो अच्छाइयाँ, जो अच्छी बातें दूसरों को जिनको तबलीग करते हैं, दूसरों को जो बातें बताते हैं, अगर हम उस पर अपना अमली सबूत पेश नहीं करते, हम उसके ऊपर अमल नहीं करते हैं, यानी कि हमारे कौल और फेल में तजाद है, तो इसका मतलब है हमारे ऊपर अल्लाह ताला की नाराज़गी वारिद हो जाती है। और जिस कौम के ऊपर अल्लाह ताला की नाराज़गी होती है वो कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती है, वो हमेशा तनज़्ज़ुली की तरफ जाती है, उसके ऊपर सवाल आता है। ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि हम जो कुछ कहते हैं उसको अमली तौर पर नहीं करते। हम अपने बच्चों को तबलीग करते हैं, हम अपने बच्चों को सिखाने की कोशिश करते हैं, बहैसियत वालिद के हम अपने बच्चों की तालीम व तरबियत पर तवज्जो देते हैं। हम उन्हें कहते हैं कि आप झूठ मत बोलिए, हम उन्हें कहते हैं कि दयानतदारी बहुत अच्छी चीज़ है, दयानतदारी का अमली सबूत हमें देना चाहिए, हम उन्हें कहते हैं कि दूसरों की मदद करनी चाहिए, लेकिन हम ये सब कुछ कहते हैं, उनके सामने हम एक अमली नमूना नहीं पेश करते। इसी वजह से हमारा जो बच्चा है वो हमसे सीख नहीं पाता। बच्चा सुनने से नहीं सीखता है, बच्चा अमली तौर पर देखने से सीखता है। एक उस्ताद को ले लीजिए, वो सारी चीज़ें बच्चों को सिखाता है, वो वक्त की पाबंदी सिखाने की कोशिश करता है, वो उन्हें दयानतदारी सिखाने की कोशिश करता है, वो उन्हें दूसरों की मदद करने की सिखाने की कोशिश करता है, लेकिन उनके सामने अमली नमूना नहीं पेश करता। वही उस्ताद क्लास के अंदर लेट पहुंचता है, वही उस्ताद जब क्लास के अंदर जाता है तो उनको दयानतदारी के साथ उनकी तालीम का ज़रिया नहीं बनाता, वो उस वक़्त अपने दूसरे कामों में लग जाता है। वही उस्ताद जब उससे कोई बच्चा सवाल करता है
جو اس کو ناپسند ہوتا ہے سوال تو وہ اس کو ڈانٹ دیتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ اس کی اس وقت مدد کرے، بجائے اس کے کہ وہ اس کی اس وقت حوصلہ افزائی کرے۔ تو یہی جو چیزیں ہیں، یہی ہمارے معاشرے کو گھن کی طرح چاٹ رہی ہیں، یہی ہمارے آنے والی نسلوں کو تباہ کر رہی ہیں، کیونکہ ہم سب کچھ جانتے ہوئے ہم ان کا عملی نمونہ نہیں پیش کر رہے۔ یہی وجہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جو مغربی ممالک ہیں، جو نان مسلم کنٹریز ہیں، وہاں پر اسلام تو موجود ہے لیکن وہاں پہ مسلمان نہیں ہیں، لیکن ہمارے مسلمان ممالک کے اندر مسلمان موجود ہیں لیکن اسلام موجود نہیں ہے، اسلام کی تعلیمات موجود نہیں ہے۔ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسلام کی تعلیمات موجود نہیں ہے، بہت سارے لوگ ان پر عمل کرنے والے بھی موجود ہیں، لیکن جو برائی ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتی ہے، جو غلط کام ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتا ہے، جبکہ جو اچھے کام ہوتے ہیں ان کو پھیلانے میں ہمیں بہت زیادہ کوشش کرنی پڑتی ہے۔ اب ہمارا یہاں پہ کیا فرض بنتا ہے کہ ہمارا بچہ جھوٹ نہ بولے، ہمارا بچہ دیانتداری کا عملی ثبوت دے، ہمارا بچہ جو ہے وہ دوسروں کی مدد کرنے والا ہو، اور وہ تمام تعلیمات جو اسلام نے ہمیں دی ہیں ہمارا بچہ ان پر عمل کرنے والا ہو۔ ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس کو جو کچھ بتائیں اس کا عملی نمونہ پیش کریں۔ جب ہم اس کا عملی نمونہ پیش کرتے ہیں تو ہمارا بچہ ہم سے بہت کچھ سیکھتا ہے، اور وہ صرف سیکھتا نہیں ہے، اس کی زندگی کا وہ حصہ بن جاتا ہے۔ ایک استاد کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی کلاس کے اندر اپنے ٹائم پر موجود ہو، اور پھر جب وہ اپنی ٹائم پر کلاس کے اندر موجود ہوگا تو اس کی یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ وقت جو اس کلاس کے اندر اس کو دیا گیا ہے وہ ان تمام بچوں کا وقت ہے، وہ اس کے پرسنل میٹرز کا وقت نہیں ہے، اس کے دیگر معاملات کا وہ وقت نہیں ہے۔ اگر اس کا ایک سیکنڈ، ایک منٹ بھی وہ اپنی ذاتی کام کے لیے گزارے گا، اپنی ذاتی مصروفات کے لیے وہ صرف کرے گا، جس کا مطلب ہے اس نے اپنے کام کے ساتھ دیانتداری نہیں کی، اس نے اپنی ذمہ داری کا احساس نہیں کیا۔ تو وہ اپنے بچے کو کیسے تبلیغ کر سکتا ہے کہ آپ کو دیانتدار ہونا چاہیے؟ وہ کیسے تبلیغ کر سکتا ہے کہ آپ کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے؟ اسی طریقے سے اگر وہ استاد بر وقت اپنی کلاس میں جاتا ہے، بر وقت اپنے بچوں کو پڑھاتا ہے، اور اپنی پوری ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے، دیانتداری سے کام لیتے ہوئے، ہر بچے پر توجہ دیتے ہوئے وہ کام کرتا ہے، تو میں نے بہت سارے اساتذہ کو دیکھا ہے کہ جب وہ اس ادارے سے نکلتے ہیں تو بچے دھاڑے مار مار کر روتے ہیں ان کے لیے، انہیں اس بات کا افسوس ہوتا ہے جیسے ان کی جسم کا کوئی حصہ ان سے کٹ رہا ہے۔ جب ہم بچوں کو کچھ دے دیتے ہیں، بچوں کو کچھ ہم اپنی پوری توجہ کے ساتھ ان کی تعلیم اور ان کی تربیت پر توجہ کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر اس بچے کے دل کے اندر آپ کی عزت بھی ہوتی ہے اور وہ اس پر عمل بھی کر رہا ہوتا ہے۔ یہی ایک وجہ ہے کہ آج ہماری نسل، آج ہماری قوم جو ہے وہ ان برائیوں کی طرف کیوں پڑی ہوئی ہے کہ وہ جھوٹ بولے، وہ دیانتداری سے کام نہ لے، بددیانت ہوں، دوسروں کی مدد کرنے والے نہ ہوں۔ تو اسی طرح بحیثیت والد یا والدہ کی ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم وہ کام اپنے بچوں کے سامنے کریں جن کی ہم ان کو تعلیم دے رہے ہیں، جو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ ایسا ہو جائے۔ جب ہم اس کو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ اس طرح کا بن جائے تو وہ پہلے اپنے آپ کو بنا لیجئے، پہلے اپنے اندر وہ جو ہے نا وہ خوبیاں پیدا کر لیجئے۔ جب آپ کے اندر وہ خوبیاں پیدا ہو جائیں گی تو آپ کے بچے کو آپ کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، وہ خوبیاں خود بخود اس کے اندر پیدا ہو جائیں گی۔ ہم میں سے ہر شخص دوسروں کو ٹھیک کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے، لیکن اسے یہ نہیں پتا ہے کہ میرے اپنے اندر کون سی کمزوری ہے۔ اگر ہر انسان اپنی اندر جھانک لے، اپنے اوپر غور کر لے، اپنے اوپر توجہ دے دے، اپنے آپ کو ٹھیک کر لے تو دوسرا خود بخود ٹھیک ہو جائے گا، اس کی اولاد ٹھیک ہو جائے گی، اس کی آنے والی نسلیں ٹھیک ہو جائیں گی، اس کے شاگرد ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو جب شاگرد اور اولاد ٹھیک ہو جاتی ہے تو نسلیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، قومیں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔